سبحان الله وبحمده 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 عدد خلقه عدد خلقه عدد خلقه عدد خلقه ورداء نفسه ورداء نفسه ورداء نفسه وزينة عرشه زينة عرشه ومداد كلماته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، آج بتاريخ 23/12/2018 أذكار اور دعاؤں پر مشتمل یہ درس ہے. صبح کے اذکار کے حوالے سے اس سے پہلے ایک درس ہو چکا ہے یا غالباً دو درس ہوئے ہیں، اور ان دونوں دروس میں دو دعاؤں کا ذکر کیا گیا ہے جو صرف صبح کے وقت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھا کرتے تھے، اور یہ تیسری دعا ہے صبح کے اذکار میں. صبح اور شام دونوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد دعاؤں کا ذکر ہو چکا ہے. صبح بھی پڑھتے تھے، شام میں بھی پڑھتے تھے، کئی ایک دعائیں ذکر کی جا چکی ہیں. البتہ آپ صرف صبح کے وقت میں کچھ دعاؤں کا اہتمام کرتے تھے، اس کے حوالے سے یہ دعا جو آپ کے سامنے لکھی گئی ہے، انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے تھے اور اس کی اہمیت اور فضیلت کا ذکر فرمایا کرتے تھے. کیا ہے اس دعا کی فضیلت؟ پہلے یہ دعا ہم پڑھ لیں اور اس کے بعد اس کی اہمیت اور اس کے درجے اور مرتبے کے حوالے سے کچھ گفتگو آج کے درس میں کرتے ہیں. دعا کے الفاظ ہیں: سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ. تقریباً سارے لوگوں کو یہ دعا پہلے ہی سے ازبر ہوگی، لیکن اس کا اہتمام کرنا ہے اور اہتمام سے پہلے اسے سمجھنا ہے کہ اس میں کون سی خاص بات ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت میں اس کا اہتمام کرتے تھے. خاص طور سے وہ روایت جب سامنے رکھیں جو ایریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے ہیں. کل کتنی بیویاں تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ کتنی؟ گیارہ. جی، یہ نو والی بات صحیح ہے کہ نہیں؟ ابھی نو کا بھی ذکر آیا. ہاں، یہ صرف گیارہ ہی صحیح ہے. گیارہ میں نو بھی شامل. گیارہ میں نو بھی شامل. اگر کوئی صرف نو کہتا ہے تو وہ بھی صحیح ہے، اگر کوئی گیارہ کہتا ہے تو وہ بھی صحیح ہے. لیکن کیسے؟ ہیں، دو دو مرنے کے بعد نو کیے ہوئیں گے، دو نو بھی پکڑے جائیں گے، شاید وہ ایسا ہوئے گا. ٹوٹل گیارہ کیے ہوئیں گے، دو مر گئے ہوئے گی، تو جب حیات میں نو رہے ہوئے گی تو اسی کو. آپ نے جو اندازہ لگایا وہی ہے، یہی صحیح ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے وقت کل نو بیویاں حیات سے تھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت کتنی؟ نو بیویاں حیات سے تھیں، اور ٹوٹل جو آپ کی زندگی میں وفات پا گئی
اور آپ کے ساتھ آپ کی رفاقت میں رہی، ٹوٹل 11 تھی. امید ہے انشاءاللہ وہ سب نام آپ کو ازور ہوں گے. یہ اس کا درس نہیں سیرت کا، لیکن ایسے ہی نام آیا جو ایریا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کہ جو ایریا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز کے بعد نماز پڑھنے کی جگہ، جس کو مصلیٰ کہتے ہیں، نماز پڑھنے کی جگہ پر تشریف فرما تھی، یعنی ذکر و اذکار کر رہی تھی. اور یہ سلف کا ایک معمول رہا ہے، ایک طرح امتیاز رہا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد سے اپنی جگہ پر اللہ رب العالمین کی یاد، ذکر، کلمات، قرآن کی آیات وغیرہ پر مشتمل وہ اس وقت سے لے کر کے اور سورج نکلنے کے بعد تک آباد رکھنے کی کوشش کرتے تھے. چنانچہ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فجر کی نماز کے بعد اس سلسلے کو جاری رکھا، وہاں سے ہٹنے کے بجائے اسی جگہ پر تشریف فرما رہی. یہ سلسلہ کب تک رہا؟ جب تک کہ سورج اچھی طریقے سے نکل نہیں آیا، بلکہ حدیث کے الفاظ میں بعد ما اضحى، یعنی چاشت کے وقت کے بعد بھی وہ اس جگہ پر بیٹھی رہی. چاشت، ایک ہے اشراق اور ایک ہے چاشت. اشراق کے معنی سورج نکلنے کا وقت، سورج نکل رہا ہے تو کچھ لمحات کے بعد اشراق کی نماز ادا کی جاتی ہے، 10-15 منٹ، 20 منٹ، یہ جو مختصر وقت ہے اس کے بعد اشراق کی نماز پڑھی جائے. اور جب سورج کے اندر کچھ تپش آنے لگے، گرمی آنے لگے، تیزی آ جائے سورج کی شعاؤں کے اندر، تو یہ چاشت کا وقت ہوتا ہے. تو اس روایت کے اندر جس سے بات کی طرف اشارہ ہے کہ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اس جگہ پر چاشت کے وقت کے بعد بھی بیٹھی رہی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ان کے پاس سے ہوا، تو آپ نے ان کے اس عمل کو سامنے رکھتے ہوئے پوچھا، صبح سے اب تک اسی جگہ پر بیٹھی ہو؟ انہوں نے کہا ہاں. آپ نے کہا کہ اگر تم نے اس کے بدلے میں، ظاہر سی بات ہے صبح کے وقت سے لے کر کے چاشت کے وقت تک کی جو عبادت انہوں نے کی ہے، جو ذکر و اذکار اور دیگر چیزیں انہوں نے کہی ہیں، ایک لمبا وقت ہے، اور اس وقت میں اچھی خاصی دعائیں اور اذکار انہوں نے پڑھی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارے بعد، یعنی صبح کی نماز پڑھنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے پاس سے گزرے پہلی بار، کہا تمہارے پاس سے جانے کے بعد میں نے 4 کلمات اپنی زبان سے کہے ہیں، وہ کلمات اگر تولے جائیں، 3 بار، 4 کلمات 3 بار ہم نے کہے ہیں، اگر وہ کلمات تولے جائیں تو صبح سے لے کر کے اب تک جو کچھ بھی آپ نے پڑھا ہو اس پر یہ غالب ہو جائے گا. یعنی ایک ترازو کے ایک حصے میں صبح سے اب تک آپ نے جو کیا ہے اسے رکھا جائے، اور ترازو کے دوسرے حصے میں، دوسرے پلڑے میں ان کلمات کو رکھے جائیں، یہ جو ابھی آپ کے سامنے ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ کلمات غالب آ جائیں گے، اس کا حصہ جھک جائے گا، یعنی ان کلمات کی اللہ رب العالمین کے نزدیک کس قدر اہمیت ہے اور اس کا کتنا بڑا
مقام و درجہ ہے, اس سے اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ صبح سے لے کر کے اور کب تک, چاشت کے بعد تک, جو کچھ بھی کلمات اور جو کچھ بھی دعائیں اور جو کچھ بھی عبادات انہوں نے کہے ہیں عبادات کے طور پر, چیزوں کو اپنی زبان سے ادا کی ہے, اسے ایک حصے میں رکھا جائے ترازو کے اور دوسرے حصے میں ان کلمات کو رکھا جائے لوازنت, تو یہ غالب آ جائیں گے. یہ حصہ وزندار ہونے کی وجہ سے جھک جائے گا, یہ اس کے مقام کی وجہ سے ہے. تو یہ ہے اس کا اونچا اور بڑا درجہ. اگر اس کا یہ اونچا مقام ہے ان کلمات کا, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کچھ تو وجہ ہوگی, کچھ تو بات ہے جو ان کلمات میں پائی جاتی ہے, اور صبح کے وقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کلمات کو 3 بار ادا کیے اور خیر کثیر کا وہ ذریعہ اور سبب بنا. آئیے دیکھتے ہیں ان کلمات کے اندر پائے جانے والے معانی. پہلا کلم, اس دعا کا پہلا حصہ, اس میں داخل ہونے سے پہلے میں ایک اشارہ دینا چاہتا ہوں تاکہ بات اچھی طریقے سے ذہن نشین ہو جائے. اس ذکر کی 2 شکلیں ہوتی ہیں, ایک ذکر مفرد اور دوسرا ہے ذکر مضاعف. ذکر مفرد اور ذکر مضاعف. ذکر مفرد, مفرد کے معنی ایک, اور مضاعف معنی کئی ایک. مفرد کی مثال ہے جیسے آپ کہیں سبحان اللہ, جیسے آپ کہیں اللہ اکبر, جیسے آپ کہیں الحمدللہ, جیسے آپ کہیں لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اکیلا اکیلا ہر ہر کلمہ الگ الگ, ایک ایک کلمہ. اور ذکر مضاعف یعنی ملا کر, جیسے کہ آپ کے سامنے یہ مثال لکھی ہوئی ہے. ضعف کے معنی ہوتے ہیں دوگنا, تو مضاعف یہاں ہے. ذکر مضاعف یعنی وہ ذکر جو اکیلا نہیں ہے بلکہ کئی ایک اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے, کئی ایک نوع کی, کئی ایک شکل کی چیزیں اس کے ساتھ جوڑ دی گئی ہیں, ملا دی گئی ہیں, اسے سمجھنا ہے. تو یہ پہلے قسم سے اس کا تعلق نہیں ہے, دوسرے قسم سے اس کا تعلق ہے, ذکر مضاعف سے. ذکر مفرد سے اس کا تعلق نہیں ہے. ذکر مضاعف کی ایک اور مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک مشہور دعا ہے, ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الارض, ربنا ولك الحمد ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد.
اللہ تیرے لیے تعریف ہے، اللہ تیرے لیے تعریف ہے، مل السماوات آسمان بھر کر کے، و مل الارض زمین بھر کر کے، آسمان اور زمین بھر کر کے اللہ تیرے لیے تعریف ہے. آسمان میں جتنے تارے ہیں اتنی عدد کے برابر، آدمی ایسے بولتا ہے. ایسے ہی ذکر مضاف کی ایک شکل دکھائی گئی ہے، ربنا ولک الحمد ملء السماوات وملء الارض وملء ما شيء وملء ما شئت من شيء بعد، اور ان سب کے علاوہ جو کچھ بھی تو چاہے اللہ ان سب کے برابر، یعنی ان گنت بے شمار لا تعداد. تیرے لیے تعریف اور حمد و ثنا ہے، یہ ہے ذکر مضاف کی ایک شکل. انہی شکلوں میں سے ایک شکل وہ دعا ہے جو ابھی آپ کے سامنے ہے، مختصر ہے پر انہی شکلوں میں سے ایک شکل ہے. اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا مفہوم ذہن نشین کرتے ہیں. دعا کے کلمات ہیں سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ. سبحان اللہ، اللہ کے لیے پاکی ہے، یہ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں. اس کی تعریف کے ساتھ ساتھ سبحان اللہ، اللہ کی میں پاکی بیان کرتا ہوں، تو صرف پاکی ہی نہیں اکیلے، جیسا کہ اس سے پہلے میں ذکر کر چکا ہوں سبحان اللہ کے حوالے سے، کہ عیب اور نقص سے یا کمی، کسی بھی طرح کی کوئی کمی جسے ہم کمی سمجھتے ہیں، اس سے اللہ کی ذات کو پاک و صاف کرنا، یہ اکیلے کمال نہیں ہے. ہے اس کے اندر خوبی تو ہے کہ عیب سے وہ پاک ہے، نقص سے وہ پاک ہے، کمی سے وہ پاک ہے، لیکن اکیلے یہ مکمل اور بڑی خوبی نہیں. جب تک کہ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز اس کے ساتھ جوڑ نہ دی جائے کہ عیب سے پاک ہے اور طرح طرح کی خوبیوں سے، ہر طرح کے کمالات سے اللہ رب العالمین کی ذات متصف ہے. دونوں چیزیں جوڑیں، ایک طرف نفی اور دوسری طرف اس بات لائیں، تو جا کر کے اس کے اندر قوت آتی ہے. عیب کی نفی کر دیں، کمی کی نفی کر دیں، لیکن نفی کر کے بس نہ کریں، بلکہ کن چیزوں کا مستحق ہے اس کو ذکر کریں. یہی دراصل وہ خوبی ہے، وہ کمال ہے، اور اللہ رب العالمین جن چیزوں کا مستحق ہے وہ رب کو دینے والی بات ہے. اگر یہ دونوں کی دونوں چیزیں ہم ذکر کرتے ہیں تو تعریف مکمل ہوتی ہے، ورنہ تعریف آدھی ادھوری رہ جاتی ہے. اس دعا کے اندر دیکھیں تصویر کے دونوں رخ یہاں موجود ہیں. ایک طرف تو کمی اور نقص اور عیب کو دور کرنے کی بات کہی جا رہی ہے، اور ساتھ ساتھ بحمد ہی کہا گیا ہے. حمد کے معنی تعریف، اور با بحمد ہی، با ساتھ، تعریف کے ساتھ ساتھ میں اللہ رب العالمین کی ذات سے ہر طرح کے عیب اور نقص کو دور کرتا ہوں. تعریف کے ساتھ ساتھ کس، وہ بڑے بڑے کمالات والا ہے، اس لیے وہ تعریف کا مستحق ہے. تو میں اس کی حمد کے ساتھ جب حمد بیان کر رہا ہوں کسی کا، تو یوں ہی حمد بیان نہیں کی جاتی، کسی کی تعریف نہیں کی جاتی، بلکہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر جس کی وجہ سے وہ تعریف کے لائق ہوتا ہے اور تعریف کا مستحق قرار پاتا ہے. تو وہ تمام خوبیاں جو ہم سوچ سکتے ہیں اور جو ہم جانتے ہیں، ان سب خوبیوں کا اکیلا اگر کوئی مستحق ہے
تو ہمارا رب ہے، اللہ رب العالمین کی ذات ہے، ان خوبیوں کے ساتھ ساتھ ہم اس ان خوبیوں کی وجہ سے ہم اللہ رب العالمین کی تعریف بیان کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہر طرح کے عیب اور نقص سے اسے پاک اور صاف کرتے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں اس کلمے کے اندر اکٹھی ذکر کی گئی ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ۔ اس لیے اگر آدمی الگ الگ کرتا ہے، صرف سبحان اللہ کہتا ہے، صرف الحمدللہ کہتا ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ ذکر ہے اور اجر کا مستحق ہوگا اگر یہ کلمات ادا کرتا ہے، لیکن دونوں جوڑ کر کے کرتا ہے تو اس کی فضیلت بڑھ جاتی ہے۔ اور اسی کا حکم اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا عمر کے آخری ایام میں، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، آگے فسبح بحمد ربي فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا۔ فسبح بحمد، اللہ نے سکھایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، فسبح بحمد ربك، اپنے رب کی تعریف کے ساتھ ساتھ تمام عیب اور نقص سے اس کی ذات کو پاک و صاف، پاکی اور صفائی بیان کرو۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب کے حکم کے مطابق اس پر عمل کرنے لگے، جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا۔ کیا کہتی حضرت عائشہ؟ کہ ان آیات کے نازل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر رکوع اور سجدے کے اندر یہ دعا پڑھتے تھے، کون سی؟ ہاں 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 صحیح صحیح کہا، سبحانک اللہم وبحمدک، ہے کفارے مجلس میں چلے جاتے ہیں، سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی، ہے سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی، تین باتوں کا حکم دیا گیا تھا، اور تینوں باتوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی زندگی میں عمل، جیسے کہ قرآن میں جو چیزیں آتی تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ سب سے پہلے خود عمل کرتے تھے۔ کان خلقہ القرآن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق قرآن تھے، یعنی قرآن کے اندر جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا گیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر عمل کرتے تھے۔ حکم دیا گیا رب کی تعریف بیان کرنی اور اس کے ذات سے عیب اور نقص کو پاک اور صاف کرنا ہے، آپ نے اس پر عمل کرتے ہوئے یہ دعا رکوع اور سجدے کے اندر پڑھی، سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی فسبح بحمد ربک واستغفر، یہ تین چیزوں کا حکم دیا گیا، تینوں چیزوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس دعا کے اندر شامل فرما لیا۔ تو ایک بات تو یہ ہے کہ ذکر کے اندر اگر اس بات کا خیال کیا جاتا ہے تو اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے کہ عیب اور نقص سے پاکی کے ساتھ ساتھ رب کی خوبیوں اور کمالات کی بنیاد پر اس کی تعریف اور توصیف بیان کی جائے، تو صرف عیب اور نقص سے پاک صاف کرنے سے وہ بدرجہ بہتر اور اعلیٰ درجے کی کا ذکر ہوگا۔ چھ جائے کہ اس کے بعد جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمات ذکر کیے ہیں صبح کے وقت کے، کہ میں رب کی پاکی بیان کرتا ہوں، اس کی تعریف اور اس کی توصیف بیان کرتا ہوں، عدد خلقہ، عدد خلق ہی، اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر، اللہ کی مخلوقات دنیا میں جو اس نے پیدا کر رکھے ہیں، کتنے قسم کے مخلوقات ہیں؟ انسان، جن، فرشتے، جانور، آپ نے کہا پیڑ پودے، کیڑے مکوڑے،
तरह तरह के समंदर सारी चीज़ जानदार। हाँ, क्या कुछ है कि अगर उनका नाम आप लेना चाहें तो मुश्किल है, यानी उनके अनवा और अकसाम को सिर्फ शुमार करना चाहें कि कितने किस्म के मखलूक़ात हैं जो अल्लाह ने पैदा किए हैं। आसमान, ज़मीन, ये भी उसी में से बड़ी मखलूक़ात में से है। आसमान के अंदर न मालूम कितने किस्म के मखलूक़ात हैं, उसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन की कितनी मखलूक़ात हैं, कितने किस्म की मखलूक़ात हैं, इसका शुमार करना मुश्किल है। एक बात तो जहन में ये लानी है कि मखलूक़ात की तादाद, मखलूक़ात की किस्में और उसकी शक्लें बेशुमार, जिनका एहसास करना इंसान के बस की बात नहीं है, शुमार नहीं कर सकता इंसान। नंबर दो, मखलूक़ात की तादाद का इंसान, अकेले इंसान आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के आज तक कितने इंसान पैदा हुए और दुनिया से गए, ये सब अल्लाह की मखलूक़ात हैं कि नहीं? मिलियारात की तादाद में आज पूरी दुनिया के अंदर इंसान बसते हैं, रोज़ कितने पैदा होते रहते हैं और कितने मरते हैं, सिलसिला अल्लाह रब्बुल आलमीन की मखलूक का जारी है, पैदा होने और मरने का ख़त्म नहीं हुआ। ये सब अल्लाह की मखलूकात में शामिल है कि नहीं, जिसका इंसान शुमार किसी भी हाल में नहीं कर सकता। ये सिर्फ इंसान की मिसाल है, वरना इंसानों के अलावा जिनों का भी वही हाल है, और कीड़े मकोड़े वगैरह तो उसको तो शुमार में ला ही नहीं सकते, कोई सवाल ही नहीं है। फरिश्तों के हवाले से अगर आप देखें, फरिश्तों की तादाद, कि कोई भी अल्लाह का हुक्म है वो फरिश्ते उसे नाफिज़ करते हैं। एक कतरा पानी कहाँ गिरना है और किस जगह गिराना है, रब के हुक्म के बग़ैर वो कतरा फरिश्ता कहीं भी नहीं गिराता। हर हर कतरे को गिराने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरिश्ते रब के हुक्म को नाफिज करने के लिए मुस्तैद और तैयार रहते हैं। शुमार कर सकते हैं उन फरिश्तों का? नहीं कर सकते। और इतना ही नहीं, बल्कि आसमान के अंदर जो बैतें मामूर हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया कि उस बैतें मामूर के अंदर हर रोज़ कितने 70,000 फरिश्ते दाखिल होते हैं रब की इबादत और बंदगी के लिए हर रोज़, और फिर दोबारा लौटते नहीं। नए नए फरिश्ते उसमें दाखिल होते हैं। कब से ये सिलसिला जारी है और कब तक ये जारी रहेगा रब के अलावा कोई नहीं जानता। हर रोज़ 70,000 की तादाद में उस एक जगह के अंदर आसमान में चरचराहट की आवाज़ आई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हुक्का लहा अन तुत, कि इस आवाज़ के होने का हक आसमान को है। कोई बोझर सी चीज़ आप किसी उस पर ला दें तो आवाज़ उसमें निकलती है चरचराहट की। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हुक्का लहा अन तुत, कि आसमान को यह हक है कि उससे इस तरह की आवाज़ निकले। फिर आपने बताया कि हर चार उंगली की मसाफत पर आसमान के अंदर, पूरे आसमान के अंदर हर चार उंगली की जगह पर कोई ना कोई अल्लाह का फरिश्ता खड़ा है रब की इबादत और बंदगी और हुक्म के नफाज के लिए मुस्तैद और तैयार है। हर चार उंगली की मसाफत पर आसमान की पिनहाइयों और कुशादगी का अंदाज़ा आदमी नहीं लगा सकता, और उस पर इस बड़ी तादाद के अंदर रब के फरिश्ते। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमा यअलमु जुनूद रब्बिका इल्ला हू, अल्लाह रब्बुल आलमीन की लश्करों का इल्म अल्लाह के अलावा किसी को नहीं है। ये मुमकिन ही नहीं था।
اور جب رب کی تعریف پہ آپ آئیں اور کہیں اللہ کی مخلوق کی تعداد کے برابر ہے اللہ تیری تعریف میں بیان کر رہا ہوں، گویا کہ تعداد کے اعتبار سے اس سے بڑھ کر کے کسی کی تعریف نہیں کی جا سکتی، ممکن ہی نہیں. اگر تعداد ایک مرتبہ، دو مرتبہ، ایک ہزار مرتبہ، ایک لاکھ مرتبہ، آدمی کتنا کہے گا؟ جتنی تعداد وہ کہہ سکتا ہے اتنا کہے گا. لیکن اگر عدد خلق ہی کہہ دیا تو اس سے بڑھ کر کے اگر کسی کی تعریف کرنا چاہیں تو کوئی لفظ، کوئی کلمہ دنیا کے اندر ہے ہی نہیں. یہ سب سے اعلیٰ ترین کلمہ ہے جو ثنا، تعریف، حمد کے لیے کسی کے لیے کہا جا سکتا ہے، اور وہ اللہ کے ذات ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی اس تعریف کا مستحق نہیں. عدد خلق ہی، اس کی تعداد، اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر، جس کا علم نہ تو کسی انسان کو ہے، نہ تھا، نہ ہے، اور نہ ہو سکتا ہے، صرف اللہ رب العالمین کو ہے. یہ تو ہوا پہلا کلمہ عدد خلق ہی. آگے دیکھیں دوسرا کلمہ ہے ورضا نفسہ. ورضا نفسہ، میں اللہ رب العالمین کی تعریف بیان کرتا ہوں اور اس کی تسبیح بیان کرتا ہوں اتنا کہ جتنا کہ جتنی تسبیح اور تحمید کو کرنے کے بعد ہمارے رب کی رضا اور خوشنودی ہمیں حاصل ہو جائے. رب کی رضا اور اس کی خوشنودی ہمیں مل جائے، اللہ رب العالمین کی رضا. اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کے برابر رضا نفسی، اللہ رب العالمین کی ذات کی رضا. رضا کے معنی خوش ہو جانا، کسی چیز سے راضی ہو جانا. یعنی ہم نے جو عمل کیا ہے تعریف کا اور تسبیح کا، یہ اتنا اعلیٰ مقام کا ہو، اتنی بڑی عظمت کا ہو، اتنے بڑے جلال اور کبریا کا ہو کہ اللہ رب العالمین کو یہ کلمہ خوش کر دے اور اس کی رضا کا ذریعہ اور باعث ہو جائے. تو کتنی توجہ کے ساتھ کہے گا بندہ اور کتنی چاہت کے ساتھ اس کلمے کو ادا کرے گا، یہ سوچتے ہوئے کہ جتنی گہرائی اور گہرائی کے ساتھ ہماری زبان سے، ہمارے دل سے یہ کلمات نکلیں گے اور جتنے ہی اس میں شوق اور اپنائیت اور چاہت ہوگی، اسی قدر اللہ رب العالمین کی رضا کا ذریعہ ہو سکتا ہے. یہ ہے دراصل مقدار، کس مقدار میں اور کس وصف کے ساتھ بندہ ان کلمات کو ادا کرے، اس کی یہ سب سے عظیم تعبیر ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ 100 بار آپ یہ چیز کہیں اللہ راضی ہو جائے گا، نہیں معلوم. آپ 1000 بار اس چیز کو کہیں اللہ راضی ہو جائے گا، نہیں معلوم. بندے کو کچھ پتہ نہیں کس چیز سے ہمارا رب راضی ہوگا. جب یہ صورتحال ہو کہ سامنے والا کیسے متاثر ہوگا اور اسے ہم سے کیا چیز چاہیے، تو کتنے اہتمام کے ساتھ اس چیز کو بندہ رب کے سامنے ادا کرے گا، اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. صحیح مسلم کی ایک روایت ہے کہ چند لوگوں کو اللہ رب العالمین ان کے کرتوتوں کی وجہ سے، جنہیں جہنم میں ڈالا تھا اور ان کو جہنم سے پھر آزاد کرے گا، اور جنت کے اندر بہت ساری نعمتیں انہیں عطا فرمائے گا. کہے گا اللہ رب العالمین یہ سب کچھ تمہارے لیے ہے، یہ ساری نعمتیں جو تم دیکھ رہے ہو یہ سب کچھ تمہارے لیے ہے. وہ دیکھ کر کے خوش ہو جائیں گے، کہیں گا اللہ تو نے تو ہم کو وہ سب دے دیا ہے جو کسی کو تو نے نہیں دیا. یعنی اسے ایسا لگے گا اس بندے کو، ما لم یؤت احد من العالمین، کسی بھی انسان کو تو نے اتنا نہیں دیا ہوگا جتنا کہ تو نے ہم کو دیا. اللہ رب العالمین کہے گا اور تمہارے لیے میرے پاس
اس سے افضل چیز بھی ہے جو میں دینا چاہتا ہوں, اس سے افضل چیز. پوچھے گا بندہ, اے اللہ اس سے افضل کیا چیز ہو سکتی ہے, اس سے افضل کیا چیز ہو سکتی ہے جو تو نے اب تک ہمیں نعمتیں دی ہیں. بندہ اللہ رب العالمین فرمائے گا, کیا کہے گا؟ میری رضا, میری رضا, میں تمہیں اپنی رضا دیتا ہوں, اس کے بعد میں کبھی تمہارے اوپر ناراض نہیں ہوں گا. گویا کہ جنت کی بے شبہ نعمتیں جو اللہ رب العالمین اپنے ان بندوں کو عطا فرمائے گا, ان تمام نعمتوں میں سب سے عظیم نعمت جو بندے کو جنت کے اندر سب سے آخر میں ملتی ہے, وہ ہے اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی جو رب ذوالجلال اپنے ان بندوں کو عطا فرمائے گا. اگر یہ چیز کسی بندے کو مل جاتی ہے تو گویا کہ نعمتوں کے ایک انتہا ہے, وہ اس انتہا تک پہنچ چکا ہے. اعلیٰ درجے کی جو نعمت جس کا تصور اس دنیا میں انسان کر سکتا ہے اور آخرت میں بھی, وہ چیز اسے اللہ رب العالمین کے فضل سے ملنے والی ہے. تیسرا اس میں کلمہ ہے وزینت عرشہ, عرش کے وزن کے برابر. دیکھیے الگ الگ, پہلے میں کہا گیا کمیت, دوسرے میں ہے رضا نفسہ کیفیت, اب تیسرے میں کہا جا رہا ہے وزینت عرشہ, عرش کے وزن کے برابر. چیزوں میں یہی تین شکلیں بنتی ہیں, چوتھی شکل نہیں بنتی. اگر کوئی چیز اچھی ہے تو اس لیے کیونکہ بہت زیادہ ہے, اچھی ہے اس لیے کیونکہ وہ سب سے پیاری چیز ہے, وصف کے اعتبار سے بہتر چیز ہے, چیز ایک دم اعلیٰ نو کا ہے, صفت جس کو کیفیت کہتے ہیں, رضا نفسی. اور تیسری چیز ہے کیونکہ وزن کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سب سے باوزن چیز ہے, وہ وزن میں بھی سب سے زیادہ ہے, تعداد میں بھی سب سے زیادہ ہے, اور صفت کے اعتبار سے اعلیٰ ترین صفات کا وہ حامل ہے, اعلیٰ ترین خوبیوں کا حامل ہے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو نمازیں پڑھتے تھے تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں فلا تسأل عن حسنہن وطولہن, فلا تسأل عن حسنہن وطولہن. وہ نماز کتنی لمبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے اور کتنی پیاری نماز وہ ہوتی تھی مت پوچھو, پیاری بھی لمبی بھی. تو لمبی اور پیاری دونوں کو انہوں نے اس کے اندر جمع کر دیا ہے. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں 11 رکعت پڑھتے تھے, یہ تعداد کے اعتبار سے, اور لمبی حسن کے ساتھ پڑھتے تھے, یہ صفت کے اعتبار سے. ایسے ہی اس کلمے کے اندر یہ چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کلمات سے ذکر کیے ہیں. تعداد میں کہا عدد خلق ہی, اور صفت کے اعتبار سے کہا رضا نفسی ہی. اب ایک اور چیز جو وزن کے اعتبار سے ہو سکتا ہے کہ اگر اسے تولا جائے تو زینت عرش ہی. دنیا کی سب سے زیادہ وزنی چیز جس کا تصور کیا جا سکتا ہے وہ عرش, اس سے زیادہ وزنی چیز کوئی نہیں ہے. کیسے؟ سب سے زیادہ کیا زمین سے بھی زیادہ وزنی ہے عرش؟ زمین آسمان یہ سب سے زیادہ وزنی ہے, کیسے پتہ چلا؟ حدیث ہے. کیا حدیث ہے؟ ریگستان میں پڑی ہوئی انگوٹی کے مانند. صحیح کہا, اشارہ دے رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وسع کرسیہ السماوات والارض, وسع کرسیہ السماوات والارض, کہ کرسی ساتوں آسمان اور ساتوں زمینوں کو. تو 8 بج گئے شیخ, ہاں بس میں ختم کر رہا ہوں, کہ کرسی ساتوں آسمان اور ساتوں زمینوں کو گھیرے میں لیے ہوئی ہے. کرسی تو کرسی بڑی ہے آسمان اور زمین, کرسی بڑی ہو گئی. کرسی کی مثال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی کہ کرسی ایسے ہے
جیسے کہ ایک بڑے سے میدان کے اندر لوہے کا ایک چھڑا، آدمی کے پاس لوہے کا ایک چھڑا ہو اور اس کو کسی بڑے سے میدان کے اندر رکھ دے، تو بڑا سا میدان یہ اللہ رب العالمین کا عرش ہے اور یہ لوہے کا چھڑا یہ کیا ہے؟ کرسی ہے۔ تو سب سے بڑی مخلوق یہ اللہ رب العالمین کا عرش، اس سے بڑھ کر کے کوئی اور چیز نہیں ہے۔ اسے 8 فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں، اس عرش کو اللہ رب العالمین کے 8 فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فرشتوں میں سے اور ان فرشتوں کے اوصاف میں سے ایک وصف کا صرف تذکرہ کیا، کیا میں تم سے تذکرہ نہ کروں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کے کان کے لو اور کندھے کے درمیان جو مسافت ہے 700 سال کے برابر، مسیرت 700 عام، کان کے لو اور کندھے کے درمیان کی جو مسافت ہے کتنی ہے؟ 700 سال۔ یہ ہیں وہ فرشتے جو اللہ رب العالمین کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں۔ خیر، وہ زینت عرشی ہی، ہم نے جو اللہ کی تعریف بیان کی ہے وہ اتنا وزندار ہے اگر اسے تولا جائے تو ایک طرف اللہ کا عرش ہو اور دوسری طرف یہ کلمہ ہو، اس کے برابر، اس کے برابر وزن کے اعتبار سے میں اللہ رب ال، اس سے بڑی اگر کوئی چیز ہوتی جو وزندار ہوتی تو اس کا نام لیا جاتا۔ سب سے زیادہ وزن والی چیز جس کا تذکرہ آ چکا ہے اس کے برابر میں اللہ رب العالمین کی تعریف اور اس کی تسبیح بیان کر رہا ہوں۔ آخری کلمہ ہے امیداد کلماتی، کہ یہ دعا اور یہ ذکر جس سے اللہ رب العالمین کی تعریف اور اس کی تسبیح بیان کی جا رہی ہے، اگر اسے لکھا جائے قلم کے ذریعے سے، اگر قلم کے ذریعے سے، روشنائی کے ذریعے سے اس کو لکھنے کی ضرورت پیش آئے تو کیسے، کتنا؟ کہتے ہیں اتنا جتنا کہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کے کلمات اس کے برابر۔ یعنی یہ کلمہ سبحان اللہ وبحمدہ اللہ کے لیے اتنا میں بیان کر رہا ہوں جتنا کہ اللہ رب العالمین کے کلمات ہیں اگر لکھے جائیں، اگر انہیں قلم اور روشنائی سے لکھا جائے۔ تو قلم اور روشنائی سے اگر لکھا جائے تو کتنے کلمات ہیں اللہ رب العالمین کے؟ قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر، لنفد البحر، کہ اگر جتنے بھی سمندر ہیں انہیں روشنائی بنا لی جائے، اور دوسری آیت میں ہے کہ جتنے بھی درخت ہیں انہیں قلم بنا لیا جائے اور اللہ کے کلمات لکھے جائیں، تو یہ قلم اور یہ روشنائی ختم ہو جائیں، اللہ کے کلمات باقی رہیں، وہ کلمات نہ ختم ہوں، ان کلمات کے برابر میں اللہ رب العالمین کے کیا بیان کر رہا ہوں؟ تسبیح اور اس کی حمد بیان کر رہا ہوں۔ دراصل اگر غور کیا جائے تو اللہ رب العالمین کی تعریف، اس کی کبریائی اور بڑائی، اس کی تسبیح و تحلیل کا یہ جو انداز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے، اور جو صبح کے وقت میں آپ اسے پڑھا کرتے تھے، اگر تعریف کی اعلیٰ ترین شکل اس دنیا کے اندر کوئی انسان کسی کے لیے کر سکتا ہے، اس سے بڑھ کر کے کوئی وصف ممکن ہی نہیں ہے ہر لحاظ سے، ہر اعتبار سے، جس کا اقرار صبح صبح بندہ اپنے رب کے لیے کرتے ہوئے اس کی رضا کا ذریعہ اور سبب بنتا ہے۔ یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اسے تولا جائے تو یہ بھاری ہو جائے ان تمام چیزوں سے جو انسان دیگر الفاظ اور کلمات کے ذریعے سے اللہ کی تعریف اور اس کی بڑائی بیان کرتا ہے۔ رب ذوالجلال سے دعا ہے کہ ہم سب کو
اپنی ذکر شکر فکر کرتے رہنے کی توفیق بخشے، صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک، دن اور رات کے تمام اوقات میں ہمیشہ ہماری زبان تر رہے اللہ کی یاد سے، اس کی ذکر سے، اس کی دعاؤں سے. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیر. صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد.